اللہ کا عذاب، لاس اینجلس کی آگ۔ لاس اینجلس میں حالیہ آگ کے واقعات کو دنیا کے لیے ایک بڑا سبق سمجھنا چاہیے۔ یہ آگ جو وسیع علاقے کو اپنی لپیٹ میں لے لیتی ہے، محض ایک قدرتی حادثہ نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک تنبیہ ہو سکتی ہے۔ قرآن پاک میں کئی مقامات پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جب انسان حد سے بڑھ جاتا ہے، زمین پر فساد کرتا ہے اور اپنے اعمال میں غفلت برتتا ہے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے عذاب آ سکتا ہے۔ ان لوگوں نے جو فلسطین میں کیا، جو بچوں کے ساتھ کیا، جو عورتوں کے ساتھ کیا، جو بوڑھوں کے ساتھ کیا، وہ سب کے سامنے ہے، اور اللہ تعالیٰ کی لاٹھی بے آواز ہے، اور اللہ تعالیٰ نے لاس اینجلس کو اس عذاب میں لپیٹ لیا جس کا کسی نے تصور بھی نہیں کیا تھا۔ اللہ قرآن پاک میں فرماتے ہیں، ظاہر ہو گئی خشکی اور تری میں برائیاں لوگوں کے ہاتھوں کی کمائی کی وجہ سے، تاکہ اللہ انہیں ان کے بغض اعمال کا مزہ چکھائے، شاید وہ باز آ جائیں۔ لاس اینجلس کی آگ جیسے حادثات یاد دلاتے ہیں ہم اپنی زندگی میں اللہ کے احکامات سے دور نہ ہوں۔ آج دنیا بھر میں بے حیائی، ظلم و زیادتی، فحاشی ہے اور ہمارے اعمال کی خرابی کو ظاہر کرتا ہے۔ یہ آگ، زلزلے، طوفان اور دیگر آفات اس بات کا ثبوت ہے۔ اللہ ہمیں سیدھے راستے پر آنے کی تنبیہ کرے۔